اس وقت ہم اس گھر کے باہر پہنچ چکے ہیں. پولیس کا دستہ بھی ہمارے ساتھ ہے, مجسٹریٹ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. اب بیل دے رہے ہیں تاکہ اندر سے آئے اور پھر اندر جا کر سرچ کیا جا سکے. چکے ہیں اس وقت اور تمام کمروں کو جو ہے وہ چیک کیا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے. یہاں پر اس وقت گھر کے باقی لوگ کہاں ہیں؟ آئے جی دیکھیں. اس وقت جو ہے وہ لڑکی بازیاب ہو چکی ہے جس کو زنجیروں سے باندھا ہوا ہے, اور یہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت آپ لوگ یہ زنجیریں ہیں جو کہ اس کو باندھا ہوا ہے. یہ وہ بچی ہے جس کو جو ہے یہاں پر آپ کو باندھے ہوئے. یہاں پہ ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ یہ زنجیر جو ہے یہ اتنی لمبی ہے اور اس کو کئی جگہ سے باندھ کر دو جگہ سے, اور وہ پیٹی کے پاس پرے سے باندھا گیا ہے اس زنجیر کو. کب سے باندھا ہوا آپ کو یہاں پہ؟ دو بار سے. کس نے باندھا آپ کو؟ کس نے باندھا؟ ساحل بال. حالت اس وقت ہے یہاں پہ؟ اس وقت ہے یہاں پہ. کہاں ہے؟ نشاندہی کریں. وہ ہے, وہ پیچھے کھڑا ہے سفید کپڑوں میں. آگے آئے بھائی, آگے آئے, اس کو آگے کریں, ادھر کریں. اس نے باندھا ہوا آپ کو یہاں پہ ہے؟ یہ ساحل ہے, اس نے باندھا ہوا آپ کو. ناظرین نشاندہی کر دی گئی ہے بچے کی جانب سے. پکڑے جی اسے, اسے پکڑ کے تھانے لے کے چلیں. یہ پکڑے پکڑے. اس کا دل گھبرا رہا ہے, پانی تھوڑا سا ارینج کروائیں. ناظرین یہ وہ کمرہ تھا, یہ وہ بستر ہے جہاں پر یہ بچی, بیٹھو ادھر, بیٹھو بیٹھو, جہاں پر جو ہے اس بچی کو رکھا ہوا ہے. اور کمرے کو بند کیا گیا تھا, پولیس نے دروازے توڑے ہیں, مجسٹریٹ صاحب ساتھ تھے ہمارے, توڑ کے زنجیروں میں بندھی جو بچی ہے یہ برآمد کی گئی ہے یہاں سے. اذکار صاحب آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ کس طرح سے زنجیروں میں باندھا ہوئے ہیں اور بچیاں یہاں پہ موجود ہیں. آپ بھی دیکھ رہے ہیں مجسٹریٹ صاحب جی میڈم کہ اب ان پہ قانونی کاروائی جو ہے وہ لازم ملزوم ہو چکی ہے. یہاں پہ اور بھی بچی ہے, کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ شیزا. اچھا آپ سے بھی بات کرتی ہوں, آپ کیسے یہاں پہ پہنچی؟ بیلٹوں سے مارتے تھے یہاں باندھ دیے انہوں نے. بیلٹوں سے مارا آپ کو؟ مجھے بہت زیادہ مارا, کہتے تھے کام کرو گی ٹھیک ہے ورنہ نہیں. یہ کہتے تھے گھر والوں کو تو ورنہ, مجھے کہتے تھے تمہارے اوپر 10 لاکھ ڈال دیں گے, 20 لاکھ ڈال دیں گے. کس چیز کا؟ کہتے تھے نکاح کے لیے. ہاں کرو. کس کے ساتھ؟ یہاں لڑکا تھا وہ نہیں ہے, خان خان اس کا نام ہے, لمبے سے بال ہے اس کے. کہتے تھے اس کے لیے ہاں کرو, نکاح کے لیے ہاں کرو ورنہ تمہیں مار دیں گے, جو بھی تمہارے پیچھے گا اس کے ساتھ یہ کریں گے. میرے ساتھ ایک لڑکی اور تھی اسے اسی نے مارا, وہ تو بیچاری بھاگ گئی تھی, مجھے مار دیا انہوں نے. اور دو لڑکیوں کا ایک لڑکا تھا ایک لڑکی تھی جسے آگ سے جلا کر انہوں نے آگ سے جلا دیا مر گئے تھے وہ. کیوں؟ اور ایک کے منہ کے اوپر تکیہ رکھ کے مار دیا تھا. کیوں پتہ نہیں, کیوں مارتا کیوں نہیں, کیا سب کو کہتا تھا, مجھے بھی کہتا تھا, میرے ساتھ زبردستی بھی کروائی, پسٹل بھی, اور یہاں تک کہ مجھے جن کے اندر پستول نہیں ڈال دی وہ بیٹھ کے بولنے والے سے مارا اتنا زیادہ. ناظرین یہ صرف یہ دھندا نہیں چلاتا بلکہ قاتل بھی ہے. یہ تین لڑکیوں کو مار چکا ہے, دو کو جلا کے اور ایک کو جو ہے یہ منہ پہ تکیہ رکھ کے, اور ان کو بھی دھمکیاں دی جاتی, ان پہ تشدد دیا جاتا. آپ کو بھی مارتا تھا؟ جی. آپ کو کیا کہتا تھا؟ میرے سے تو کام کے لیے مجھے تو بلایا تھا نا, چیک رکھا ہوا ہے 3 لاکھ کا, میرے ہسبینڈ سے مانگا تھا انہوں نے. آپ کے ہسبینڈ, آپ آئی کیسے ہیں یہاں تک؟ میں تو گھر کا کام کرنے کے لیے مجھے بلایا تھا انہوں نے. پھر لیکن انہوں نے مجھے کہا 3 لاکھ کا چیک دے دو, میرے میاں کو کہا تو ہم پھر اس کو چھوڑ دیں گے. پھر پیسے دے جانا تو وہ چیک لے جانا. پھر نہ مجھے جانے دیا تو نہ چیک دیا. کام کیا تھا آپ کا یہاں پہ؟ کچھ بھی نہیں, گھر کا کام, کچن کے لیے. کچن کے لیے بلایا تھا آپ کو. چلو رونا بند کرو, ہم آ گئے ہیں نا. ہیں آپ کے شوہر کو پتا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے؟ اس کو چیک کیا, ٹھیک ہے؟ چیک جو ہے وہ آپ کے ہسبینڈ سے لیا ہے. اس کا کوئی وکیل ہے چودھری چودھری, سارے ابھی کچھ دن پہلے پولیس پکڑ کے لے گئی تھی, انہوں نے 3 لاکھ دے کے
بندہ پتا نہیں کیا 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 نہیں, پھر آگے پھر آ کر وہی پیسے جو سب کچھ وہی. اچھا تو آپ کے ہسبینڈ کبھی نہیں آئے یہاں پہ؟ اب آتے ہیں کبھی کبھی آتے ہیں. آپ نے بتایا انہیں میرے ساتھ؟ میں نے بتایا ان کیا کریں, وہ پیسے مانگتے ہیں. کیوں اس کا ساتھ ان کے خلاف خرچے ہوئے ہیں پہلے بھی؟ ان کے خلاف خرچے ہوئے ہیں. دوسری جو لڑکیاں ہیں وہ بھی 10 دن پہلے ان کو جیل سے آئی ہیں, اڈیالہ جیل سے. آصف صاحب ہمارے ایس آئی صاحب, انہوں نے ان کے خلاف کیس رجسٹر کیے. کس چیز کا کیس تھا؟ یہ جو باہر جو کام کرتی ہیں. اچھا تو یہ آپ کے نوٹس میں تھا اس کا مطلب؟ جی نہیں, اس کا نہیں, وہ الگ جگہ سے پکڑی گئی تھی. یہ انہوں نے الگ جو جگہ, وہ کہاں سے پکڑی گئی تھی؟ اس کا ہمیں علم نہیں تھا. وہ کہاں سے پکڑی گئی تھی؟ وہ آصف صاحب ایسا ہی ہے, ان کو پتا ہے کوئی فلیٹ تھا وہاں. کہاں سے؟ فلیٹ سے پکڑی گئی تھی. کوئی فلیٹ تھا کہاں پہ؟ وہ جہاں سے یہ کہیں پہ لے کے جا رہے تھے سپلائی کرنے, تو چیک کیا گیا گاڑی میں, تو گاڑی سے نکال کے ہم کو کچھ پولیس والے جہاں پر یہ فلیٹ پہ لے گئے تھے نا, جہاں پر یہ فلیٹ ایسے ہی ہوا, جہاں پر یہ فلیٹ پہ لے گئے تو وہ بھی دھندے ہی کرواتے ہیں. کوئی پولیس والے بھی ہیں ان کے ساتھ, جو پولیس والے بھی لڑکیوں کو دباتے ہیں اور ان کا ساتھ دیتے ہیں. کچھ پولیس والے بھی کافی ہیں جس کی وجہ سے ان کا ساتھ لے کر یہ انہوں نے پتا نہیں کیا. آپ کی شادی ہوئی تھی یا یہ بھی کوئی ڈرامہ تھا یہاں پہ؟ نہیں نہیں, میری شادی ہوئی ہے سچ میں, لیکن وہ پیچھے ہوئی ہے. جو مجھے یہاں چھوڑ کے گئے کوئی ان کے جاننے والے تھے. آپ کے شوہر نے بیچا تھا آپ کو یہاں پہ؟ کس طرح آئی یہاں تک؟ جن کے گھر وہ جو چھوڑ کے گئے نا, انہوں نے میرے ہسبینڈ کو مارا تھا اور ویڈیو بنائی, وہاں سے میرے ہسبینڈ نے میرے لیے پیسے لیے ہوئے تھے. آپ کو بیچنے کے لیے 90,000 تھا اور وہاں انہوں نے مارا ہسبینڈ کو. بیچنے کے لیے نا؟ جی. اچھا اس کو غلط ہی ہوا نا شوہر بھی؟ پھر وہ بھی غلطی ہے, وہ بھی میرا مجھے انہوں نے اسے مار کر زیادہ پیسے بڑھائے. 2 لاکھ بھی نہیں کم بڑھایا, اور وہ مجھے چھوڑ گئی. یہاں پہ انہوں نے 2 لاکھ سے بھی زیادہ ڈیمانڈ کی. نشوں پہ بھی لگاتے ہیں لڑکیوں کو. میں ہیش پیتی ہوں, خود کرواتے ہیں. آپ کو ہیش پہ لگایا ہے؟ کب سے پی رہی ہے؟ مجھے 1 سال ہو گیا ان کے پاس رہتے ہوئے. 1 سال سے زبردستی پلاتے ہیں. پہلے زبردستی پیر کے ساتھ ٹنگ بھی کرواتے ہیں, تو یہ بھی بام میں سے لڑکیاں لگ جاتی ہیں, اس لیے تو پاس رکھا ہوا انہوں نے. ناظرین چیک جو ہے وہ یہاں پہ ہے, آئی ڈی کارڈ کی فوٹو کاپی ہے. ابھی آپ پولیس یہاں پہ جو آپ چیک کر بیگ میں تو چیک بک تھی, چیک بھی تھی, وہی دیکھ لیں چل کے, وہی بھیجتے ہیں نا. جی بالکل دیکھ لیں. چیک ہے یہ, یہ 3 لاکھ روپے کا. یہ کس نام کا چیک ہے آپ کا؟ محمد اسلام کا. یہ چیک آپ کا ہے محمد اسلام کے نام کا؟ یہ یہ چیک آپ کا ہے؟ جی میرا ہے, محمد اسلام کا نام. یہ چیک ہے یہ آپ کے میاں کے نام کی چیک کی ہے؟ یہ اسکر صاحب رکھے ہیں اپنا. مجھے چھوڑنے کی ضمانت لی تھی نا انہوں نے. ہاں جی جی, مطلب کہ بلیک میل کیا؟ ہاں جی بلیک میل کیا جا رہا تھا. بس یہ چیک کیا ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں, ویٹ کے حوالے اس وقت کر رہے ہیں, پولیس کے حوالے کر رہے ہیں. اس کی جو زنجیر ہے پاؤں کی یہ تو کھلوائی جائے اس وقت. کوئی چابی لائیں, کوئی ہتھوڑا لائیں, کوئی چیز لائیں, توڑیں اس کو. ناظرین یہ تالا کھول دیا گیا ہے اور زنجیریں بھی پولیس اپنی کسٹڈی میں لے رہی ہیں جس سے اس بچی کو ان ظالموں نے باندھا تھا. اور کس قدر یہ بھاری زنجیریں ہیں جس سے اس کو پیروں میں باندھا ہوا تھا.